تو مغرب کی نماز پڑھ کے میں آ گیا تھا جی گھر میں وضو کر کے, کہ ریاض الجنہ کی میری اپوائنٹمنٹ ہے 15 منٹ بعد, تو وضو کیا جی فریش اور جا رہا ہوں جی ابھی انشاءاللہ ریاض الجنہ کا وزٹ کرنے الحمدللہ, اور جا رہا ہوں جی حرم کی طرف, ہوٹل سے ابھی نکلا ہوں. تو الحمدللہ جی مسجد نبوی میں پہنچ گیا ہوں, روزہ رسول کے سامنے جا رہا ہوں جی, جدھر ریاض الجنہ ہے جی اس کی انٹرنس کے لیے اپوائنٹمنٹ لینی پڑتی ہے, تو اپوائنٹمنٹ میں نے لے لی ہے, کیو آر کوڈ میرے پاس ہے, تو بھی انشاءاللہ جا کے انٹری کرتے ہیں جی ریاض الجنہ کی اور آپ کو دکھاتے ہیں جی خوبصورت منظر. تو الحمدللہ ریاض الجنہ جو ہے وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ کا ٹکڑا ہے الحمدللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ مسجد کے ممبر سے میرے گھر تک جو رستہ ہے وہ ریاض الجنہ ہے جی, وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے الحمدللہ. وہاں پہ دو رکعت نماز نفل پڑھنے کا ثواب بہت افضل ہے ماشاء اللہ. تو الحمدللہ جی ریاض الجنہ کی لائن میں لگا ہوں اور یہ رستہ جا رہا ہے جی جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا باغ کا, جو ہے جس کا حدیث میں بھی ذکر ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ یہ جو ریاض الجنہ ہے وہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے, جو روز قیامت واپس جنت میں اٹھا لیا جائے گا. اور یہاں پہ دو رکعت نماز پڑھنے کا بہت بڑا ثواب ہے الحمدللہ. تو یہ ہے جو کیوں میں دیکھیں ماشاء اللہ مسجد نبوی ماشاء اللہ الحمدللہ. تو 367 جو گیٹ نمبر ہے وہاں سے جنت البقیع کے پاس اس کا انٹری ہے ریاض الجنہ کا ماشاء اللہ الحمدللہ. تو آپ کو دکھائیں گے جی انشاءاللہ خوبصورت مناظر اندر سے الحمدللہ جی ریاض الجنہ کے رستے میں ہوں جی. ماشاء اللہ یہ رستہ جا رہا ہے جی الحمدللہ ریاض الجنہ کے بالکل پاس, یہ ہے جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک الحمدللہ. اور دیکھیں جی ماشاء اللہ کتنے خوبصورت مناظر ہیں اور کتنے پاس سے آپ کو دکھا رہا ہوں ماشاء اللہ جی ریاض الجنہ میں جو رستہ جا رہا ہے جی اس کے پاس ہیں. دیکھیں ماشاء اللہ روضہ مبارک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور یہاں پہ تھوڑا ویٹ کرنا پڑتا ہے کیونکہ رش ہے بہت, اس کے بعد ون بائی ون بھیجیں گے انشاءاللہ. اور دیکھیں کیا خوبصورت مناظر ہیں ماشاء اللہ الحمدللہ الحمدللہ. اللہ پاک نے مجھے ادھر آنے کا موقع دیا اور جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا جو پاک کا ہے اس میں انشاءاللہ نوافل ادا کریں گے الحمدللہ الحمدللہ جی الحمدللہ. ابھی الاؤڈ کیا ہے کچھ گروپ کو, یہ دیکھیں ماشاء اللہ, اور ہم لوگ جا رہے ہیں جی ریاض الجنہ میں انشاءاللہ, اور وہاں پہ کریں گے جی نوافل ادا. تو الحمدللہ یہ ہے جی رستہ جو جا رہا ہے ماشاء اللہ, ہم لوگ جا رہے ہیں جی ماشاء اللہ روضہ رسول کے پاس ہیں ماشاء اللہ, اور جا رہے ہیں جی سلام پیش کرنے اور ریاض الجنہ کی زیارت کرنے ماشاء اللہ الحمد للہ. یہ سب قافلہ جتنا گروپ ہے جی ریاض الجنہ کے لیے جا رہا ہے الحمد للہ, میں بھی جا رہا ہوں اور ان شاء اللہ اندر جا کے آپ کو خوبصورت مناظر دکھائیں گے ان شاء اللہ الحمد للہ. صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تو یہ ہے جی ماشاء اللہ روزہ مبارک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور اللہ. اور یہ ہے جی ماشاء اللہ ریاض الجنہ الحمد للہ, یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ, یہ ہے جی وہ حصہ جو جنت کا حصہ کہلاتے ہیں الحمد للہ. اور کیا مطلب اس حصے کو واپس اٹھا لیا جائے گا. السلام
تو الحمد للہ جی الحمد للہ ریاض الجنہ میں عشاء کی نماز ادا کر رہا ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے موقع دیا کہ عشاء کی نماز کا ٹائم ریاض الجنہ میں ہوا الحمد للہ الحمد للہ دیکھیں جی ماشاء اللہ خوبصورت مناظر روزے رسول کی جالیاں اور ممبر ماشاء اللہ اس ممبر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو روزہ ہے یہ اس کے درمیان میں جتنی بھی جگہ یہ جو ہے جہاں پہ ہم نماز ادا کر رہے ہیں تو یہ ہے جی ماشاء اللہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ممبر سے روزہ رسول تک جتنا بھی رستہ ہے میرے گھر سے ممبر تک وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے اور اس جنت کے باغ کا جو حصہ ہے روز قیامت انشاءاللہ اس کو اٹھا لیا جائے گا جی اوپر اور یہاں پہ نماز پڑھنے کا بہت ثواب ہے تو الحمدللہ جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کروں جی کم ہے کہ اللہ پاک نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں عشاء کی نماز جو ہے الحمدللہ ادا کر رہا ہوں ریاض الجنہ میں ماشاءاللہ جی ابھی نماز ادا کریں گے سنتے ہیں عشاء کے انشاءاللہ یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ میں تو اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں گے سب کے لیے انشاءاللہ اللہ بار بار مجھے موقع دے یہاں کے نماز ادا کروں اور انسانیت کی خدمت کر سکوں اللہ اتنا ایک پیسہ دے پہاڑ جتنا انسانیت کی خدمت کر سکوں انشاءاللہ وسیع پیمانے پہ رزق دے اللہ جنہوں نے دعاؤں کی اپیل کی ہے اللہ پاک ان کی دعائیں قبول و منظور عطا فرمایا آمین تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے ریکویسٹ کی تھی اللہ جانتا ہے جنہوں نے ریکویسٹ کی تھی ان سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پیش کرتے ہیں الحمدللہ تو ابھی میں ادا کروں گا جی سنتے ہیں انشاءاللہ الحمدللہ ماشاءاللہ جی یہ جو منظر دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ یہ ممبر ہے جی ممبر مصطفیٰ اور یہ ہے جی روزہ رسول اور اس کے یہ جو درمیان والا رستہ ہے جی جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے تو الحمدللہ جی اللہ پاک نے موقع دیا یہاں پہ نماز ادا کرنے کا الحمدللہ ماشاءاللہ لیکن خوبصورت مناظر الحمدللہ الحمدللہ نماز پڑھ چکے ہیں نوافل بھی پڑھ چکے ہیں الحمدللہ والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الحمد لله ما شاء الله جی دیکھیں جی ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو مسجد نبوی کا ممبر ہے ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ صلی اللہ علیہ تعالیٰ رسول محمد مولا وصحاب سیدنا و مولا محمد ما شاء اللہ جی آپ دیکھ رہے ہیں جی ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ اذان ادھر دی جاتی ہے ریاض الجنہ ہے یہ جنت کے باغوں کا ایک ٹکڑا اور روضہ رسول ہے جی ماشاء اللہ اس کی سنہری جالیاں الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے موقع دیا کہ میں عشاء کی نماز ادھر ادا کی ہے نوافل ادا کیے ہیں اور ابھی تک الحمدللہ بہت ٹائم گزار چکا ہوں اللہ تعالیٰ کا میں بہت شکر گزار ہوں اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے اور دیکھنے والوں کو میرے گھر والوں کو میرے دوست یاروں کو اور میرے جو رشتہ دار ہیں اللہ پاک بار بار مدینہ مکہ کی حاضر نصیب کریں تو ماشاءاللہ الحمدللہ الحمدللہ